अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेड इन पाकिस्तान के साथ मैं आपका मेज़बान हनीफ इमरान, और इस वक्त हम लतीफ़ सेंटर में मौजूद हैं और हमारे साथ जो है यूनियन जो है एतमाद ग्रुप जो है हमारे साथ मौजूद है, उनके सदर मौजूद हैं, उनके जनरल सेक्रेटरी मौजूद हैं और उनके फिनांस सेक्रेटरी मौजूद हैं। जानते हैं इस वक्त इलेक्शन का दौरा है और इंतखाबात को सिर्फ 6 दिन 7 दिन रह गए हैं। अब ताजरों ने क्या फ़ैसला किया है उन्हीं से जानते हैं। आइए मेरे साथ सुनते हैं ताजर क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। देखें जी, कोई भी गवर्नमेंट आए पाकिस्तान के लिए बेहतरी के लिए आए, अच्छी गवर्नमेंट आनी चाहिए जो पब्लिक को फ़ायदा दे, ना कि खुद फ़ायदा ले जैसे कि पुरानी गवर्नमेंट ने लिया है। और ताजरों को साथ लेके चलना चाहिए क्योंकि ताजर रीढ़ की हड्डी हैं, ताजर के बगैर मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। तो मुझे उम्मीद है कि बेहतर ही गवर्नमेंट आएगी, जो भी आए, पीटीआई आए, नून लीग आए, कोई भी गवर्नमेंट आए बेहतर ही आएगी और मुल्क के लिए काम करेगी। पर सर मेरा सवाल यह है कि 5 साल बल्कि 10 साल आपने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मौका दिया आप ताजरों ने, क्योंकि असल सरमाया आप हैं। इस वक्त हमारे करोड़ों बेरोजगार नौजवान आपके जेर साया यानी अपने खानदान के लिए रिस्क लेके जाते हैं, क्योंकि नायब अल्लाह ने आप दोस्तों को बनाया है। गुजारिश है 10 साल में उन्होंने हमारी तजारत के लिए क्या किया और आप बहसियत एक जिम्मेदार पाकिस्तानी के कैसा देखते हैं उनकी कोशिशों को, और इमरान खान को मौका मिलना चाहिए? बिल्कुल मिलना चाहिए, इमरान खान को मौका मिलना चाहिए। उन्होंने तजारत मुल्क की तजारत नहीं बढ़ाई, उन्होंने अपनी तजारत बढ़ाई है। सबका गवर्नमेंट ने अपनी तजारत बढ़ाई है, मुल्क की गवर्नमेंट अपनी अपना मुल्क के लिए उन्होंने कुछ नहीं सोचा, सिर्फ अपने लिए ही सोचा उन्होंने। तो आपने फिर 2 बार मौका दे दिया, पहले एक दफा मौका मिल 5 साल दे दिए थे। बुजुर्ग कहते हैं बुरे नु घर तक छड़ के आना चाहिए। असल एस्टैब्लिशमेंट तो ताजर हैं, मैं ये समझता हूँ जो सुबह शाम हमारे एस्टैब्लिशमेंट को कहा जाता है जी ये लोग, एस्टैब्लिशमेंट जो है वो हमारे ताजर हैं, एस्टैब्लिशमेंट हमारी अख्तियार है, एस्टैब्लिशमेंट हमारी नादरा है, एस्टैब्लिशमेंट हमारे इदारे हैं, उसके बाद हमारी फौज भी उसमें एस्टैब्लिशमेंट शामिल होती है। जी बिल्कुल, आप एक बहुत बड़ा स्टेक होल्डर हैं मुल्क का, कौम का सरमाएदार, तो क्यों आप ऐसे लोगों को जो है मौका देते हैं और उनकी हौसला अफजाई करते हैं, ये कौम सवाल करती है। देखें जी, किसी के मुँह पर लिखा नहीं होता कि ये बंदा, मेरे मुंह पे लिखा नहीं हुआ कि मेरे दिल में क्या है, आपके मुंह पे नहीं लिखा, इनके मुंह पे नहीं लिखा। ओ ये वैसे भी एक हदीस है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब तक किसी के साथ सफ़र ना करो या चल के ना देखो उस वक्त तक आप बंदे को पहचान नहीं सकते। इनको हमने एक मौका दिया लेकिन ये नहीं सुधरे, दूसरा मौका भी दिया फिर भी ये नहीं सुधरे, अब उसका अंजाम देख रहे हैं। जो भी बुराई करेगा खुदा ऊपर खुदा भी तो बैठा होगा ना, वो उसने भी तो हिसाब लेना है ना। तो सर तहफ़ुज़ात क्या थे, क्या आपकी जो डिमांडें थी, टैक्स बढ़ाए गए, प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ाए गए, टैक्स बढ़ाए गए, टैक्स लगा दिए गए, क्योंकि टैक्स बढ़ाते हैं तो ये तो टैक्स लगा दिए गए, टैक्स बढ़ाते हैं ये अपनी जेबें भरने के लिए, मुल्क और कौम के लिए नहीं करते। अगर टैक्स लगाए थे तो जो कर्जा था वो उतरना चाहिए था, कर्जा और चढ़ गया, अरबों रुपया और बढ़ गया, तो टैक्स तो ये अपने लिए लगाते हैं, अपने खानदान को पालने के लिए, अपने रिश्तेदारों को पालने के लिए। सर नदीम साहब कुछ बताना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गुजारिश ये है कि किसी को भी वोट उसकी हमेशा प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड के हवाले से दिए जाते हैं। जब पहली दफ़ा नवाज शरीफ साहब बरसर इक्तदार आए तो उन्होंने बहुत अच्छे स्टेप्स लिए और मुल्क बहुत ज़्यादा उस वक्त तरक्की भी की और इकोनॉमिकल इनकी शायद उस वक्त वो अपने बिज़नेस के साथ साथ कंट्री का बिज़नेस, जब अपना बिज़नेस सोचते हैं तो मुल्क का अपने आप डेवलप होता है, क्योंकि वो कोई भी पॉलिसी सिर्फ अपने के लिए नहीं बना सकते। बट उसी रिकॉर्ड को सामने रखते हुए इनको मौका दिया गया, इनको चांस दिया गया कि पिछली दफ़ा जब मुशर्रफ साहब ने मार्शाला लगाया तो ये लोग पूरा नहीं कर सके थे, तो बेहतर है कि एक मौका दिया जाए तो शायद ये बेहतर अपने आप को एक्सपोज कर सके, अपनी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट कर सके। बट इन द पास्ट 5 ईयर्स ताजर जो कि
کسی بھی ملک کی اکانومی میں اہم رول پلے کرتے ہیں. تاجر سب سے زیادہ کرش ہوئے ہیں, ٹیکسز کی بھرمار ہوئی ہے, کوئی مطلب بند گلی میں کھڑے ہوئے ہیں, الیکٹریسٹی اتنی مہنگی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں جی بجلی بہتر ہوئی ہے, بہتر ہوئی ہے تو اس کی کاسٹ بھی بڑھی ہے, یا تو بہتری کے ساتھ ساتھ کاسٹ ریڈکشن ہوتی تو ہم اس جب ہماری ملک کی آپ پچھلے پانچ سال میں دیکھیں ایکسپورٹس کتنی رہ گئی ہیں اور امپورٹ کتنی بڑھ گئی ہیں. کیا جو ہم ایکسپورٹ اورینٹیڈ کنٹری تھے, کیا ہم امپورٹ اورینٹیڈ کنٹری کر کے بن کے کیا اس طرح سروائیو کر سکتے ہیں جس طرح چیزیں بیچ کے ہم کرتے تھے, اب چیزیں خرید رہے ہیں ہم لوگ. تو آج آپ یہ دیکھیں, اگر آپ کہتے ہیں جی یہ کہ نگران کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے ڈالر 130 روپے کا کر دیا ہے, تو میں اس چیز کو نہیں مانتا. یہ پالیسیز کا تسلسل ہوتا ہے اور جو کچھ ابھی ہو رہا ہے یہ انہی کا کیا درا ہے کہ اس ملکی تاریخ پہ کہ ہائیسٹ ویلیو پہ چلا گیا ہے اس وقت ڈالر. ابھی میں نے بائی کیے ہیں 129 روپے 50 روپے کے 50 پیسے کے حساب سے. تو آپ خود دیکھیں کہ ایک چیز جو ہم ڈالر اتنی مہنگی خرید رہے ہیں اس کو یہیں پہ بیچنا ہے تو کس طرح بیچیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اگزامپل سیٹ کی جاتی ہیں. ہمارا ایک بہت چھوٹا سا ہمارا ایک پلازا ہے, بالکل ذرے کے برابر. اس وقت ہم لوگ انتہائی کم مینٹیننس چارجز کے ساتھ, آپ پورے مین بلیوارڈ گلورڈ پہ دیکھ لیں, اس سے زیادہ مینٹین پلازا آپ کو نہیں ملے گا. تو یہ سارا سب ٹیم ورک کا نتیجہ ہے. تو ہم لوگ جتنا پیسہ اکٹھا ہوتا ہے یہاں سے لوکل مینٹیننس جو کہ ایک طرح کا ٹیکس ہے, ٹیکس کی مد میں اس کو اسی پلازا پہ لگاتے ہیں تاکہ ہم اس کو بہتر سے بہتر بنا سکیں. اگر یہی سوچ ہمارے حکمرانوں میں پیدا ہو جائے تو یقین مانیں میں نے دنیا کے کچھ اللہ تعالیٰ کی بنائی دنیا دیکھنے کا موقع ملا ہے مجھے, پاکستان سے بہتر کوئی کنٹری نہیں ہے ایون ٹوڈے. ٹیکس بھی دیتے ہیں پھر بھی ایف آئی آر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ تاجر ٹیکس نہیں دیتا, اور موجودہ جو ہماری جو سابقہ گورنمنٹ ہے وہ یہاں سے اب اللہ کو پیاری ہو گئی ہے, اپنی اب قوم کے پاس آئی ہے, عوامی عدالت میں آئی ہے, اتنے سارے ٹیکسز بھی لگائی ہے لیکن نیچے اس کا فائدہ نظر نہیں آتا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹیکس دینے کو ہر بندہ تیار ہے اس ملک کا, ہر تاجر ہر عام آدمی ٹیکس دینے کو تیار ہے, لیکن جب اس کو یہ ٹرسٹ ہو کہ میرے ٹیکس کا دیے ہوئے پیسے کا استعمال صحیح جگہ پہ ہو رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹیکس سب لوگوں سے لینا چاہیے, ایک منیمم ریٹ ہونا چاہیے اور سب سے ایکولی لینا چاہیے. یہ نہیں کہ جو چند لوگ ٹیکس دے رہے ہیں آپ ان سے زیادہ ریشو سے لیں, اور اسی وجہ سے ٹیکس ایویژن ہوتی ہے, ٹیکس چوری ہوتی ہے, تاکہ چونکہ آپ نے ساروں پہ ٹیکس لاگو نہیں کیا ہوا ہے اور جو چند لوگ دے رہے ہیں ان سے ہائی ریٹس پہ لے رہے ہیں, وہ پھر ٹیکس کو بچاتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو سب سے بڑا تھریٹ ہے دو قسم کے ہیں, ایک تو انٹرنل اور ایکسٹرنل تھریٹ ہیں, اور دوسرا ہمیں اکانومی کا بہت بڑا تھریٹ آ گیا اس ٹائم جو ہمارا بیلنس گرے لسٹ میں شامل ہو گیا. ہمارے بیلنس آف پیمنٹ بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں, ہسٹری میں اتنے خراب نہیں ہوئے. ہمارے پاس باہر امپورٹ بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, ہمارے پاس قرضے دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. پھر اس کے علاوہ ہمارے ہاں جو دیکھیں آپ بجلی کی ریٹس, مینوفیکچرنگ کاسٹ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے نا. ایک جو بندہ ایک چیز بنا رہا ہے اس نے ایکسپورٹ بھی کرنی ہے تو اس کی مینوفیکچرنگ کاسٹ بہت بڑھ گئی ہے. جب اس کی لیبر زیادہ ہوگی اس پہ آپ ٹیکسز زیادہ لگا دیں گے, اس کی بجلی اس کو مہنگی ملے گی تو اس کی پروڈکشن کاسٹ بڑھ جائے گی, اس وجہ سے بھی پرابلمز ہیں. اور یہ کافی عرصے سے پچھلے ایک دو سال سے مارکیٹ میں جو مارکیٹ نہیں کر پائے گا, ظاہر سی بات ہے مہنگا جی بیچ ہی نہیں پائے گا. اس کی جب چیز ہی ہائی کاسٹ پہ تیار ہوگی تو سیل بھی ہائی پرائز پہ کرے گا, وہ کمپٹیشن میں آ نہیں سکے گا انٹرنیشنل لیول پہ بھی اور ملکی لیول پہ بھی دونوں جگہ پہ. تو اس لیے ہمارے اب گورنمنٹ اس طرح کی ہمیں سلیکٹ کرنی چاہیے, اس طرح کے لوگوں کو ووٹ دینا چاہیے جو کہ ایمانداری سے ہمارے ٹیکس کا پیسہ خرچ کریں آ کے, اور انٹرنل اور ایکسٹرنل تھریٹس دونوں کو بیلنس کریں, اس کو پراپرلی فیس کریں آ کے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اس میں یہ جو آپ کے غیر ملکی قرضے ہیں وہ بہت زیادہ لے لیے گئے ہیں, اور یہ آپ کے جو ذخائر ہیں یا آپ کے جو ایسٹس ہیں اس کے عوض ہی دیتا ہے نا ورلڈ بینک یا آئی ایم ایف, تو وہ آپ کے بڑے نازک صورت حال میں چلے گئے ہیں کہ اب تو کسی کو آپ کے خلاف جنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی, وہ قرضے ہی آپ نے اتنے لے لیے ہوں گے تو وہ ویسے آ کے آپ پہ قبضہ کر کے بیٹھ جائے گا. اس لیے اس صورت حال میں آپ کو ایسی لیڈرشپ چاہیے جو کہ سنسیئرلی ملک کے لیے کام کرے اور قرضے بھی اتارے اور ملک کو بھی آگے لے کے چلے. آپ کا اپنا سرمایہ ہے, اپنا بزنس کرتے ہیں, تو پھر
پھر آپ کھل کر کیوں نہیں کہہ رہے کہ ایک ایماندار قیادت کون ہے اس ملک میں؟ اب آنے والی جو حکومت جن کی بن رہی ہے جی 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 اس ٹائم جتنے بھی سین میں لوگ ہیں ان میں ایک واحد عمران خان صاحب ایسے ہیں جو کہ ذاتی طور پہ فائنینشیل کرپشن نہیں ہے جن میں، اس لیے ان پہ ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن ان کو پھر اگر ان پہ ٹرسٹ کیا جاتا ہے تو ان کو پھر آ کے ہمیں یہ جج کرنا ہوگا یا ان کا یہ ایک بہت بڑا امتحان ہوگا کہ وہ اپنے جو ٹیم میں لوگ ہیں دوسرے ان کو کس طرح سے ہینڈل کرتے ہیں۔ ہاں جی اس میں جی جی اس میں تین سیکٹر میں بہتری آئی ہے، ہمارے پاس جتنے لوگ کے پی کے سے آتے ہیں وہ بتاتے ہیں، ایک عام آدمی بھی یعنی ایک مزدور بندہ بھی اگر کے پی کے سے آیا ہے نا وہ آ کے یہ بتاتا ہے کہ وہاں پہ اسکول کا نظام بہتر ہوا ہے، ایسے ایسے اسکول، ایسے ایسے اساتذہ جو کہ سال ہر سال سے ہم نے دیکھے نہیں تھے اور تنخواہیں لے رہے تھے وہ اب اسکولوں میں حاضر ہوتے ہیں، اور دوسری بات وہاں پہ جو صحت کا نظام ہے، ہاسپٹل کا سسٹم کافی بہتر ہوا ہے، اور تیسرا وہاں کی پولیس کافی کوآپریٹو ہو گئی۔ آپ اپنی جو مسائل ہیں، پریشانیاں تو ساتھ ساتھ بتائیں لیکن اس کا حل بھی بتائیں، آپ لوگوں کے پاس حل ہوتا ہے تو کیوں مطلب ہم اس پہ اس بات پہ شرماتے ہیں کہ جی ہمیں ہم بتائیں گے تو پتہ نہیں کوئی برا نہ مان جائے، اس کا کب تک ہم اس کی ناراضگی کے لیے ہم اپنے اچھی چیز جو ہے اچھا مشورہ جو اپنے دل میں رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں؟ جی سر ڈیمانڈ تو یہی ہے جی کہ اس وقت ہمیں کرپشن فری معاشرہ چاہیے، جو پچھلے 10 سال ہمارے ساتھ ہوا ہے نا، تو اس وقت لوگ چینج چاہتے ہیں، ہم بھی چینج چاہتے ہیں، اور چینج کے لیے اس وقت صرف ایک ہی صورت ہے جس کا نام ہے عمران خان، تو باقی تو ساری دوستوں نے بات کر لی ہے تو میرا خیال ہے کہ اتنا ہی کافی ہے۔ ٹیکس میں کیا بہتری چاہتے ہیں؟ مطلب دیکھیں ابھی آپ کے ہولڈنگ ٹیکس لگا ہوا ہے، ہاں جی 6% ہے، آپ لوگ بہت سارے اپنے مسائل خود جان سکتے ہیں بتا سکتے ہیں، تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ جو آئے آپ لوگوں کو کیا چاہیے جس سے ہمارا بہت بہتر ہو سکے؟ ٹیکس کی ریشو کم ہو، ٹیکس میں ریلیف ملنا چاہیے سب کو، تاجروں کو ملنا چاہیے، اس وقت جو مختلف ہیڈز میں انہوں نے اتنے قسم کے ہیڈ لینا ٹیکس میں، ان کو کم از کم منیمائز کرنا چاہیے ان کو۔ جی سر کتنا ٹیکس دے گا؟ مطلب صابن کی ٹکی لینا جائیں ٹیکس ہے، ہری مرچ لینا جائیں ٹیکس ہے، آپ کپور لینا جائیں ٹیکس ہے، قبرستان میں جائیں ٹیکس ہے، کپل لینا جائیں ٹیکس ہے، کتنا ٹیکس آپ جو ہے ہماری گورنمنٹ لے گی اور پھر بھی ہماری جان نہیں چھوٹ رہی قرضوں سے؟ یہ ہماری جان کبھی بھی نہیں چھوٹے گی جی، جب تک ہمیں ایک اچھی ایماندار قیادت نہیں ملے گی، اور اس میں جب تک ہم ٹیکس نیٹ نہیں نہ بڑھائیں گے، زیادہ سے زیادہ میکسیمم لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں شامل نہیں کریں گے، اس وقت تک ٹیکس نیچے نہیں آ سکتا۔ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو، میکسیمم آبادی کو اپنے ٹیکس پیئر بنائیں، اور ٹیکس جو میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں، اگر جو 5% ٹیکس لیا جا رہا ہے وہ آپ 1% یا 2% بھی لے لیں گے تو آپ کو ٹیکس اوور آل کلیکشن زیادہ ہو جائے گی۔ یہ حل ہے ایک، جو کہ اس کا عمران صاحب بھی اپنی عمران خان صاحب بھی کافی تقریروں میں ذکر کرتے ہیں کہ ٹیکس کی ریشو کم کی جائے اور ٹیکس کا جو نیٹ ہے وہ بڑھایا جائے، میکسیمم لوگوں کو ٹیکس پیئر بنایا جائے۔ جی بھائی صاحب آپ کی برادری 10 سال رہی ہے، آپ کا بڑا گہرا تعلق بھی رہا ہے اس خاندان سے، آپ اور آپ کے خاندان مطلب مائگریٹ جب کر کے آیا تو ایک ہی علاقے میں رہتا تھا اور یہاں پہ بھی آپ کے لاہوری ہیں وہ، جی تو یہ کیا یعنی قوم کے ساتھ کیوں کیا؟ دیکھیں جی آپ تو بٹ کہلاتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، آپ تو کسی کو بٹ بتاتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، وہ کشمیری وہ بٹ ہی وہ بٹ کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، کہیں کہیں یہ وہ ان سے رشتہ نہ جوڑ دیں۔ کیا سر ڈیمانڈ ہے آنے والی حکومت سے؟ آنے والی حکومت نے بتا تو دیا ہے کہ ٹیکس جو ہے نا منیمائز کیا جائے اور سب پہ کیا جائے۔ ہم کہتے ہیں کیونکہ آپ چار دوست ماشاء اللہ اس پلازے کو سنبھالتے ہیں اور میں نے ان لوگوں سے ملاقات بھی کی ہے تو وہ بہت خوش ہیں آپ کے اس ایکٹیوٹی سے، آپ کے اس اعتماد گروپ سے، تو کیا ملک کے لیے بھی ایسی قیادت ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے۔ دیکھیں جی ڈیمانڈ سر بتائیں، ڈیمانڈ ہماری آنے والی حکومت کیا ایسا کرے جس سے ملک میں بہتری آئے، کاروبار ہمارے جو ہیں وہ بڑھیں؟ وہ ہماری ڈیمانڈ وہی ہے جو عمران خان کہتا ہے کہ اپنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وہاں پہ جو کیا تھا مدینہ شریف میں، وہی یہاں پہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہی ہوگا تو ہم لوگ ان سارے چکروں سے باہر آئیں گے۔ میں سر دو چھوٹی چھوٹی ریلیف سے پہلے دوستوں کے پاس ریلیف نہیں آئے گا، نیچے قوم کو نہیں ملتا، 1 روپیہ لیٹر پٹرول بڑھتا ہے، گورنمنٹس کی جو آپ کے یہاں جو برانڈز بیٹھے ہوئے ہیں، آج سے اگر میں 8 سال پیچھے بات کروں تو 6000 کا 2 پیس آ جاتا تھا،
آج وہ 26,000 کا ہے سر، 6,000 اور 26,000 میں یہ 2008 میاں صاحب کی حکومت، یعنی 10 سالوں میں اتنی جلدی سے 20,000 سفر کیا، یہ میں سر اس پہ بات کرنے سے پہلے دو چھوٹی چھوٹی بہت چھوٹی ایگزامپلس کوٹ کرنا چاہوں گا. ہم لوگ ایز اے نیشن شاید ذہنی مریض بن چکے ہیں، آل آف اس، خاص طور پہ عام آدمی. جیسے میں نے عرض کیا کہ باہر جانے کا اتفاق ہوتا ہے، ایک دفعہ میں کسی ملک میں تھا تو ہمارے ہاں لائٹ جاتی تھی صبح 7 بجے، تو میں 6 بجے میری آنکھ کھل جاتی تھی کہ 7 بجے لائٹ چلی جانی ہے، تو میں اس سے پہلے اپنے آفس کی تیاری کر لوں. تو یہ ایک نفسیاتی ڈر تھا جو ہمارے خوف بیٹھا ہوا تھا. کسی اور کنٹری میں ایک صاحب آئے، ان کے پاس سائیکل تھی، انہوں نے کونے میں کھڑی کی اور وہ واک کرنے کرنے چلے گئے، کوئی لاک نہیں، کچھ نہیں، کچھ نہیں. تو میں وہ چلے گئے اور میں کافی دیر کھڑا وہاں پہ یہ سوچتا رہا، یار اگر اس کی سائیکل چوری ہوگی تو ذمہ دار کون ہے. تو یہ وہ معاشرہ ہے جس میں ہم، ہماری نسلیں، آنے والی نسلیں، اور جس میں ہماری جنریشن بڑھ رہی ہے. تو سب سے ضروری، تمام چیزوں سے ضروری چیز یہ ہے کہ قوم کو، آنے والے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو فیئر سے نکالا جائے، ایک فریڈم دی جائے، ایک پروٹیکٹ، تحفظ کا احساس دیا جائے. اور ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کے جو سورس آف انکم ہوتا ہے وہ ٹیکس ہوتا ہے، تو اس کی بجائے کہ ٹیکس در ٹیکس ملٹیپل ٹیکس لگائے جائیں، ٹیکس کو منیمائز کیا جائے اور ایک اسٹریٹ ریشو لگائی جائے، ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جائے. اپنی آمدن کو جب بڑھائیں گے، اور یقین مانیں لوگ ٹیکس چوری کا سوچنا بھی نہیں چاہتے، لیکن حکمرانوں کے، جن کے ہاتھ میں یہ سب کچھ ہے، جب ان کے اعمال کو دیکھتے ہیں، ان کے محلات کو دیکھتے ہیں، ان کے بزنس امپائرس کو دیکھتے ہیں، تو وہ کہاں سے 5 سال میں کہاں سے شروع کرتے ہیں، کہاں پہنچ جاتے ہیں، تو لوگ پھر ٹیکس دینے سے اوائڈ کرتے ہیں. اب ہماری بس ہو گئی ہے کہ اعلیٰ کی، مطلب ایسی قیادت آئے، یعنی کرپشن سے اب ہماری بس ہو گئی ہے، تو اب جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، کرپٹ لوگوں کو اب ہم موقع نہیں دیں. جی بالکل ایسا ہی ہے، کرپٹ لوگوں کو. دیکھیں یہ تمام جو لوگ رول کر رہے ہیں، ان تمام لوگوں کو کم از کم، مجھے 83 کے الیکشنز میں، جنیجو صاحب کے الیکشن میں میں نے پہلا ووٹ دیا تھا 84 یا 85 میں، تب سے اب تک ووٹ دے رہا ہوں، اور کبھی وہ پارٹی، کبھی وہ پارٹی، کبھی وہ پارٹی، کبھی وہ پارٹی، لیکن ایک جو اچھی چیز نظر آ رہی ہے، جو بہتری نظر آ رہی ہے، کم از کم ایک چہرہ نیا ضرور آیا ہے، اور انشاءاللہ اس دفعہ ہم اس کو ضرور آزمائیں گے. جی ندیم صاحب نے فرمایا کہ ایک اچھا چہرہ اور ایک نیا چہرہ آیا ہے، اسے آزمانا چاہیے، اور اس نئے چہرے نے الحمدللہ، ایک نئے چہرے نے، ایک آدمی نے، ناظرین ایک آدمی نے اللہ کے فضل و کرم سے، کیونکہ ایک سچا آدمی تھا، آج پوری قوم اور تاجر برادری آپ نے دیکھا اس کے ساتھ کھڑی ہے، کاندھے سے کاندھا ملا کے کھڑی ہے، اور سب کا صرف اور صرف ایک ہی نعرہ ہے کہ ملک سے کرپشن کا خاتمہ ہونا چاہیے. تاجر بھی یہی چاہتے ہیں، عوام بھی یہی چاہتے ہیں، اور ہمارے بچوں کا مستقبل بھی اسی میں ہے کہ ہمارے بچے، اگر آپ ان کا مستقبل محفوظ کرنا چاہتے ہیں، اپنے ووٹ کا استعمال جو ہے اچھے حقدار کو دیں، تاکہ آنے والا وقت جو ہے ہمارے لیے ترقی کی راہ تلاش کر سکے. بہت شکریہ. اپنے میزبان حنیف عمران کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.